अस्सलामु अलैकुम, वेलकम अगेन माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज आपके लिए लेकर आई हूँ मैं बहुत अच्छा और मज़ेदार सा टॉपिक। इंशाल्लाह आप ज़रूर उससे मोटिवेट होंगे और आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ उससे ज़रूर चेंज आएगा इंशाल्लाह। तो जनाब, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आज के टॉपिक क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। आज का टॉपिक है जी ससुराल में कैसे रहा जाता है, कैसे एडजस्ट हुआ जाता है। बहुत सारे लोग हैं जिनको मैं फॉलो करती हूँ, जो मैं उनके कमेंट सेक्शन में जाती हूँ तो वहाँ जो लड़कियों के सवालात होते हैं ना, मैं उसके ऊपर आजकल सोच के और बहुत ज़्यादा जो है ना वो मुशाहिदा करके जो है ना वो टॉपिक पे जो है ना बात करने लगी हूँ और अपना भी एक्सपीरियंस आपके साथ जो है ना वो मैं शेयर करूँगी। ठीक है, तो वहाँ कुछ लोगों के जो है ना मैंने कमेंट देखे थे जी। कुछ लोगों के सवाल ये थे जी कि अगर आप लोग हमें ये बात पहले ही बता दो तो हमें हमारी लाइफ में जो है ना आने वाले मुश्किल वक्त में जो है ना आसानी हो जाए। आज हम जिस तकलीफ़ की ज़िंदगी गुजार रहे हैं ससुराल में, तो शायद वो हमारे साथ ना हो। तो खैर मैं आपको बताती हूँ कि वो मुश्किलात क्या होती हैं और क्या नहीं होती। देखिए जी, सबसे पहली बात तो ये कि अगर आपके मियाँ बीवी के बीच में कोई लड़ाई होती है, कुछ भी होता है ना, इंसान है, लड़ाई तो होती है। जहाँ बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो वहाँ भी लड़ाई होती है, जहाँ मोहब्बत ना हो वहाँ भी लड़ाई होती है। तो लड़ाई जो है ना वो बरहक है और अब तो फ़र्ज़ वाला काम है, तो वो होती ही होती है। ठीक है ना, किसी न किसी बात को लेकर हो ही जाती है ये। तो जहाँ नोक-झोंक ना हो वहाँ तो वैसे भी कहते हैं रिश्तों का मज़ा नहीं रहता, तो ये छोटी मोटी जो है ना चलती रहती है ये। तो बात ये होती है जी, लड़की का क्या है जी, रात में लड़ाई हुई हस्बैंड और वाइफ की जी, सुबह होने की देर होती है। आजकल जो मोबाइल आ गया है, जो सबसे बड़ी बीमारी है, सुबह सुबह जो है ना पहला फ़ोन जो है ना अपने घर में, हाँ जी अम्मी ये हो गया वो हो गया। दूसरा फ़ोन जाएगा अब्बू को, जी अब्बू जी ये हो गया है वो हो गया। तीसरा फ़ोन जाता है अपनी बहन को, हाँ जी ये हो गया और वो हो गया है। ठीक है, तो फिर ज़ाहिर बात है वो अपने माइंड के लिहाज से आपको एडवाइस करते हैं, क्योंकि आप उनकी बहन और बेटी हो। गलत एडवाइस नहीं करेंगे, लेकिन आपको वो जो आप बता रही होती हो ना, देखिए कोई हमारे साथ क्या करता है, कैसी लड़ाई करता है, कैसे अल्फाज बोलता है, लेकिन जब हम वो किसी दूसरे को बता रहे होते हैं ना तो वो हमारे अल्फाजों में चेंजिंग आती है और समझने वाले का माइंड भी अलग होता है। इस तरह क्या होता है, मामला फिर ख़राब हो जाते हैं। और फिर वो जो आपको एडवाइस देती हैं, आपका मूड ख़राब रहता है, आप फिर मुंह बना के बैठी रहती है, तो वो बात लंबी चौड़ी, बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी हो जाती है। ठीक है ना, हालांकि ऐसे होना चाहिए, अगर हस्बैंड और वाइफ की किसी बात में नोक झोंक हो गई, कोई लड़ाई झगड़ा हो गया तो ठीक है, रात गुजर गई है। पहली तो बात है आप रात भी मत गुजर रहे हैं तो ठीक है, लेकिन आजकल तो खैर ऐसा होता नहीं। मोबाइल आ गया, एक साइड पे मुंह करके जो है ना हस्बैंड लेटा हुआ है, दूसरे साइड पे जो है ना मोबाइल लेके बेगम लेटी हुई, तो वो लड़ाई जो है ना आजकल तो वो 3 4 6 महीनों पे चली जाती है। तो खैर आपका जैसे ही दोनों का दिमाग ठंडा होता है आप पहल कर लें। मियाँ बीवी की लड़ाई में कभी भी ये मत सोचें कि शौहर पहल करेगा, नहीं भाई आप पहल कर लें, कोई मसला नहीं है। हर चीज़ को अपनी अना जो है ना वो नहीं बनानी चाहिए, भाई आप अकड़ में आ जाओ, अना में आ जाओ, चाहे बीवी है चाहे जो है ना वो शौहर है। ठीक है ना, अगर बीवी है, ज़ाहिर बात है मैं एक बीवी हूँ तो मैं उसी के नाते बोलूँगी भाई आप 2 कदम आगे बढ़ के जो है ना अपने शौहर से माज़रत कर लो। सबसे पहली बात है, जब वो किसी बात पे बहस करने लगी ना, या किसी भी चीज़ पे जो है लड़ाई शुरू करने लगी ना, आप पहले ही जो है ना खामोशी से उनकी बात सुन लो। अगर नहीं सुनी तो आप पहले बोल दो जी आप सही है मैं गलत हूँ, बस ठीक है, बात उधर ही ख़त्म कर दो, लंबी चौड़ी करो ही ना। जब पता है आखिरी में जो है ना उन्होंने अपने आप को ही सही साबित करना है, तो तो फिर इतनी लंबी बहस करने की ज़रूरत है क्या। और वैसे ये जो बात लोग कहते हैं ना जी, आखिरी में आके जनानियों की बात माननी पड़ती है, तो मुझे बता कौन सा मर्द है जो ऐसी जनानियों की बात मानता है, मतलब कि अपनी बीवियों की बात मानते हैं। भाई ये सिर्फ एक ना बोलने की बात है, कोई किसी की बात नहीं मानता। तो ये बात। और अच्छा दूसरी बात कि कभी भी जो है ना अपने शौहर की माँ और अपने शौहर की जो बहन, जो आपकी सास और नंदी होती है ना, इनकी बातें आपने कभी भी अपनी फैमिली में नहीं करनी, कभी भी नहीं करनी। ठीक है ना, और ना ही आपने अपने ससुराल में अपनी सास नंद या अपने शौहर से मेके की बात कभी भी नहीं करनी। बाज़ औक़ात क्या होता है कि हम जो है ना बैठे हुए होते हैं और कुछ शौहर तो ऐसे होते हैं, मैंने देखा है वो बातों बातों में मीठे अंदाज में जो है ना अपनी बीवी से उसके मेके में क्या हाल चाल चल रहा है, क्या हो रहा है, तो वो उससे पूछ रहे होते हैं। और बीवियाँ भी बड़े मासूम अंदाज से बड़े मज़े से जो है ना उनको सारा हाल हवाल बता रही होती है, लेकिन वही शौहर जो उस वक़्त प्यार मोहब्बत के साथ बातें निकलवा रहा होता है, और कोई भी ऐसी बात होती है तो वो अपनी बीवी को जो है ना उसके मेके वालों का ताना लाजमी देता है। देखा तेरे घर भी तो ऐसा ही होता है, अगर मैंने तेरे साथ ऐसा कर दिया या ऐसा हो गया तो फिर क्या हो गया, तेरा भाई भी तो ऐसे करता है, तेरी माँ तेरा बाप भी तो ऐसे करता है। तो ये होता है, बात कड़वी है लेकिन ये सच है और ऐसा होता है। तो बेहतर ये है ना आप इधर की बात उधर बताएं, ना उधर की बात इधर बताएं। ठीक है, क्योंकि अब आपकी जो भी है फैमिली यही है। शादी के बाद आपके मेके में आपकी इज़्ज़त और प्यार रहता है, लेकिन वो चीज़ नहीं रहती जो शादी से पहले होती है। ठीक है ना, तो जैसा भी है शौहर का घर ही आपका घर है, सास है, नंद है, लड़ाई है, झगड़ा है, जो भी है, अब आपके रिश्ते यही है, क्योंकि वो आप ये रिश्ते आप ख़त्म ही नहीं कर सकते। आप कहते हो हम सास के साथ नहीं रहना चाहते, ससुर के साथ नहीं रहना चाहते, आप ना भी रहो तो भी
بھی وہ آپ کے ساس سسر رہیں گے کیونکہ وہ آپ کے شوہر کے ماں باپ ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو میں کہتی ہوں بے شک ہزار لڑائیاں ہوں، لیکن جہاں بات آتی ہے نا شوہر کے ماں باپ کی، تو آپ یہ سوچ کے ان کی عزت کر لیا کرو کہ وہ آپ کے شوہر کی جنت ہے اور ایک آپ کے شوہر کی جنت کا دروازہ ہے، یہ سوچ کے آپ جو ہے نا وہ ان کی عزت کر لیا کرو کم سے کم۔ اور خیر اب تو یہ باتیں فرق نہیں پڑتا کہ آپ ان کی عزت کریں نہ کریں، کیونکہ جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ اس کو سامنے والے بندے کو وہی دیتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر آپ کے پاس خود آپ عزت دار ہے تو آپ سامنے والے کو عزت دیں گے۔ میں نے کہا نا بات بہت کڑوی ہے لیکن حقیقت ہے، ٹھیک ہے۔ اور بے شک اس جگہ پہ ساس سسر ہو یا اس جگہ پہ بہو ہو، بہو ہمیشہ یہی سوچے بھائی وہ چھوٹی ہے، آپ چھوٹی ہیں، اگر آپ دو باتیں چپ کر کے سن بھی لیں گی تو خیر ہے، کوئی بات نہیں۔ ان کے دل میں بھی کہیں نہ کہیں تو آئے گا نا، یا کسی وقت بھی ان کے دل میں یہ تو آئے گا نا، انسان ہے نا کہ ہم کتنی باتیں کرتے ہیں اور یہ چپ کر کے سن لیتی ہے تو کبھی نہ کبھی تو ان کا دل بھی نرم پڑے گی۔ تو بھئی اب تھوڑا سا ٹائم دیا کریں رشتوں کو، انشاءاللہ مجھے جہاں تک مجھے لگتا ہے بہتری ہوتی ہے گی۔ اور اگر نہیں ہوتی تو بھئی ایک چپ سو سکھے، آپ اپنا خوش رہیں وہ اپنا خوش رہیں۔ ویسے بھی آج کل تو بڑے مولویوں کے بیان آتے ہیں نا، ساس سسر کی خدمت فرض نہیں ہے، یہ تو بیٹا ہی کرے گا، بہو نہیں کرے گی، تو بے شک ایسا ہی ہے، فرض نہیں ہے۔ لیکن پھر جب آپ جب وہ کہتے ہیں نا آپ پین میں ہوتے ہو، آپ ڈلیوری کے لیے ہاسپٹل جا رہے ہوتے ہو تو آپ کے دو دو تین تین جو بچے ہوتے ہیں وہ بوڑھی ساس اور سسر ہی سنبھال رہے ہوتے ہیں پیچھے، اور آپ ہاسپٹل میں جو ہے نا ایزی ہوتی ہو۔ اور جب آپ مارکیٹ جاتی ہو جو پیچھے جب آپ کے بچے سنبھال رہے ہوتے ہیں نا، تب آپ کو یاد نہیں آتا کہ ساسوں کی خدمت جو ہے نا وہ ہم پہ فرض نہیں۔ جب آپ میکے جا رہی ہوتی ہو، آپ کے شوہر کو وہ کھانا پکا کے کھلا رہے ہوتے ہیں، تب آپ کو یاد نہیں آتا کہ وہ آپ کا شوہر ہے۔ پہلے تو آپ کو لگتا ہے جی وہ آپ کا شوہر ہے، لیکن بعد میں آپ کو یاد نہیں آتا کہ وہ آپ کا شوہر ہے، تو آپ کی ذمہ داری ہے۔ تو بھائی یہ جو ہے نا اپنے مطلب کے لیے اسلام کو استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کچھ انسانیت بھی ہوتی ہے اپنے اندر نا، جہاں آپ 4 روٹی پکا رہے ہو وہاں اگر آپ 2 ساس سسر کی بھی روٹی پکا لو گے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ کے پاس، کیونکہ ہر عورت کی عادت ہوتی ہے جو اس کو خرچہ ملتا ہے گھر کا، سبزی کا یا جو بھی خرچہ ملتا ہے، وہ کچھ نہ کچھ جمع پونجی جو ہے نا تھوڑا بہت ہی صحیح وہ چھپا کے کہیں نہ کہیں سائڈوں پہ رکھتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ جو وہ سائڈوں پہ رکھتی ہے نا، شوہر پاویں کننا بھی میس نہ ہو کے پوچھے نا کہ کدھر رکھا ہے، کس کونے خدرے میں رکھا ہے پیسہ، یا بچے کسی کے ساتھ ڈسکس نہیں کرنا ہے، نہ تو اپنے پیرنٹس کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، کسی نے لینے نہیں ہیں، لیکن پھر بھی آپ نے ڈسکس نہیں کرنا، بالکل بھی ڈسکس نہیں کرنا، ٹھیک ہے، کہ آپ کے پاس کتنا پیسہ اور کتنا نہیں۔ اچھا اس بات میں بتاؤں کہ یہ میں آپ لوگوں کے لیے بتا رہی ہوں، لیکن میں آپ کو پرسنلی بتاؤں کہ میرا اور میری بہن کا خیر کوئی پردہ نہیں ہوتا، ہمارے پاس کتنے پیسے ہیں کیا ہے، ویسے ہم نے کبھی ایک دوسرے سے پوچھا نہیں ہے، لیکن ہم شیئر کرتی رہتی ہے نارملی، اور میرے خیال سے ہر کوئی شیئر کرتا ہے، لیکن کہتے ہیں یہ شیئر نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ خاص کر اپنے بندے کے ساتھ تو بالکل بھی شیئر نہیں کرنا چاہیے۔ جب پتہ لگ گیا کہ تمہارے پاس اتنا پیسہ ہے تو پھر تم دیکھو بھائی اس نے کس طرح سے جو ہے نا پیسے نکلوا لینے ہوں گے، بہانے سے جو ہے نا پیسے نکلوا لینے ہوتے ہیں گے۔ اچھا جی، تو ایک اور پوائنٹ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں جو اس ویڈیو کا مین پوائنٹ ہے بہت زیادہ، کہ کتنی بھی لڑائی جھگڑے ہو جائے نا، کتنا بھی لڑائی جھگڑا ہو جائے آپ کے گھر میں، ساس سے، نند سے، شوہر سے، جس سے بھی ہو، جو آپ نے کبھی بھی اپنے گھر سے قدم باہر نہیں نکالنا، کبھی بھی نہیں نکالنا۔ جو آپ نے آپ نے اپنے گھر سے قدم باہر نکالا، سمجھے آپ نازک پڑ جائیں گی، پھر رشتوں میں وہ مزہ نہیں رہتا، ٹھیک ہے۔ تو آپ کتنی بھی لڑائی جھگڑا ہو جائے، آپ نے اس گھر میں ڈٹ کے بیٹھے رہنا، ڈھیٹ بن جانا کہ جی میں نے یہاں سے نکلنا نہیں، یہ میرا گھر ہے اور میں نے ادھر ہی رہنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور گھر بیٹھ کے، سامنے بیٹھ کے جو ہے نا اس مسئلے کا حل نکالنا ہے، کبھی بھی جو ہے نا مسئلے سے بھاگنا نہیں ہے، گھر رہ کے جو ہے نا اپنے مسئلے کا حل نکالنا ہے، کیونکہ جب بھی لڑکے میکے جائیں گے نا 4 دن تو آپ کو ہمدردی ملے گی، لیکن 5ویں دن جو ہے نا نہ تو آپ کی عزت ہوگی نہ ہی آپ کے بچوں کی عزت ہوگی۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں نا آپ کی سیلف رسپیکٹ کو کوئی بھی نقصان نہ پہنچے تو کبھی بھی جو ہے نا لڑکے اپنے گھر سے باہر نہ نکلیں۔ اگر شوہر اجازت دیتا ہے تو آپ جائیں، سب سے ملیں اور مل کے واپس آ جائیں، لیکن لڑائی کر کے کبھی بھی گھر سے باہر نہ نکلنے۔ یہ ایک ایسا مین پوائنٹ ہے، اگر آپ اپنے مائنڈ میں بٹھا لیں گے تو انشاءاللہ آپ کی ہمیشہ جو ہے نا میکی میں بھی عزت بنی رہے گی، کیونکہ یہ بات حق اور سچ ہے، 100% 200% سچ ہے کہ اگر آپ خوشی سے میکے جائیں گی نا تو وہاں کا ماحول بھی خوشگوار رہے گا، لیکن آپ لڑ جھگڑ کے جائیں گی نا تو وہاں کا بھی جو ہے نا موسم جو ہے نا آپ کو بہت زیادہ ناخوشگوار لگے گا، اور ویسے بھی وہ عزت نہیں ہوگی، نہ تو بھابھی آپ کو اس نظروں سے دیکھے گی، نہ تو آپ کے ماں باپ اور نہ ہی آپ کی بہنیں۔ یہ واقعی میں بات 200% جو ہے نا سچ ہے، اور میں نے دیکھا ہے سب کی فیملی میں ایسا نہیں ہے، لیکن حقیقت اور سچ یہی ہے، زیادہ تر جو ہے نا وہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو پلیز بھائی اپنے شوہر کی بھی عزت کریں، اپنے بچوں کی بھی عزت کریں، کبھی بھی میکے کی بات سسرال کی بات میکے میں نہ کریں، کیونکہ اب آپ کا گھر آپ کا سسرال ہی ہے، تو کوشش کریں یہیں ایڈجسٹ ہو جائیں، لوگوں کے ساتھ ایڈجسٹ ہونے کی کوشش کریں، اگر نہیں بنتی تو کوئی بات نہیں، آپ ایک سائڈ پہ سپریٹ ہو کے رہ لیں، لیکن رشتوں کو بنائے رکھیں، کیونکہ مشکل ٹائم تو گزر جاتا ہے لیکن وہ رشتے ختم ہو جائے نا تو پھر زندگی میں مزہ نہیں
نہیں رہتا. اور میری بہن ہمیشہ کہتی ہے کہ جب بھی مشکل وقت آتا ہے, کوئی لڑائی یا کوئی جھگڑا ہوتا ہے نا, وہ کہتی ہے زیبا میں ایک چیز میرے دماغ میں ہمیشہ سے رہتی ہے کہ جو مشکل ٹائم ہے نا, یہ آج نہیں تو کل مہینے بعد ختم ہو جائے گا, لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ میں رشتوں کو بچا کے رکھوں. اس مشکل ٹائم میں جو ہے نا رشتے ختم نہ ہو, مشکل ٹائم ختم ہو جائے. اور یہ اس کی بات جو ہے نا مجھے گولڈن ورڈ لگتے ہیں یہ. تو میری بھی ہمیشہ سے اب کوشش یہی رہتی ہے کہ میں اپنی بہن کے نقشے قدم پر چلوں, کیونکہ وہ رشتوں کو ہمیشہ جوڑ کے رکھتی ہے, کہ جہاں تک میں نے دیکھا وہ برداشت صبر کے ساتھ جوڑ کے رکھتی ہے. تو یہ تھی آج کی میری ویڈیو, انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. اللہ حافظ.